أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. آج کا جو محاضرہ ہے عنوان سے واضح ہے کہ ناصبیت کا تعارف. ناصبیت سے متعلق انشاءاللہ ایک مختصر سی نشست میں تعارفی طور پر وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. بطور تمہید میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شریعت عطا فرمائی، یا آپ سے قبل بھی جتنے بھی انبیاء آئے، تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو واضح صاف شفاف دین لے کر آتے تھے، مرور زمانہ کے بعد اس میں تھوڑا سا ضعف آ جاتا، یعنی اس نبوت کو، اس علم کو، اس شرعی علوم کو نبھانے والے، پڑھنے والے، پڑھانے والے، اس کو لے کر چلنے والے دھیرے دھیرے لوگ ختم ہو جاتے. ہوا نفس کے شکار لوگ کو ان کی کثرت ہوتی، تو پھر اس میں تھوڑا سا ضعف آ جاتا. کبھی ایسا بھی ہوتا کہ کسی نبی کی مکمل تعلیمات مندرس ہو جاتی، مٹ جاتی، پھر جا کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک نبی کو مبعوث فرماتا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا ہے کہ آپ نے جو شریعت لے کر کے آئے اس کی تو ایک حفاظت اللہ نے اپنے ذمے میں لی ہے، لیکن مرور زمانہ کے ساتھ ایسے منحرف فرقے وجود میں آئے جنہوں نے اسلام کی شبی کو نہایت داغدار کیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو شریعت لے کر کے آئے، اس میں اصولی طور پر جن لوگوں میں انحراف آیا اور جو بعد میں ایک مستقل ایک فرقہ کا فرقے کی شکل اختیار کر گئے، جیسے مرجیہ ہیں، معتزلہ ہیں، اور جہمیہ ہیں، معطلہ ہیں، وغیرہ وغیرہ، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فرقے تو ہیں اور بہت ہی مضر ہیں اسلامی علوم کے لیے، اسلام کی شبی کو بگاڑنے کے لیے، لیکن ان کے تعلق سے اچھا خاصا دراسہ کیا گیا ہے. اہل علم نے اس تعلق سے کتابیں لکھیں، دروس ہوئے ہیں، قدیم زمانے سے تالیفات ہیں، اور خوب جو ہے مطلب اس تعلق سے مواد ملتا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ برصغیر کے مسلمانوں کو اگر ہم پوچھیں شیعہ سے متعلق، اور بالخصوص دور حاضر کے مسلمانوں کو اگر ہم پوچھیں خوارج سے متعلق، تو تقریباً سبھی واقف ہیں اس سے، خاص کر داعش اور القاعدہ جیسی جو منحرف جماعتیں ہیں، ان کی سلسلے میں اہل علم نے جو اقدامی طور پر جو ان پر رد کیا ہے اور ان کے تعلق سے جو واضح کیا ہے، تو سب تقریباً واقف ہیں الحمدللہ. لیکن ناصبیت سے متعلق ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہے عربی زبان میں بھی اس پر بہت کم کچھ لکھا گیا ہے، اردو زبان میں میرے معلومات کے مطابق تو نہ کے برابر ہے. یعنی مجھے ابھی تک تو کوئی چیز ایسے سامنے نہیں آئی کہ ناصبیت سے متعلق کوئی رسالہ یا جو مجلات نکلتے ہیں اس میں ناصبیت سے متعلق کوئی دراسہ کیا گیا ہو، میری معلومات میں نہیں ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس تعلق سے کس حد تک جو ہے مطلب کم کہا گیا ہے یا کم خدمت کی گئی ہے، لیکن بکھری معلومات قدیم زمانے کے جو علماء ہیں ان کی تحریروں میں باتیں ملتی ہیں. میں چاہ رہا تھا کہ اس سے متعلق ہم متعارف ہوں، تاکہ بحثت ایک طالب علم ہم واقف نہیں ہوں گے تو پھر ہم اس کی خطورت کو بھی نہیں سمجھ سکتے. ناصبیت سے متعلق انشاءاللہ ہم معلومات حاصل کریں گے. سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ یہ جو جس طرح سے ہم الخوارج کہتے ہیں، جس طرح سے ہم کہتے ہیں شیعہ یا المعتزلہ، تو اہل علم اس تعلق سے بھی نشاندہی کرتے ہیں کہ معتزلہ کو معتزلہ کیوں کہا گیا. یعنی اعتزال عربی زبان کا ایک کلمہ ہے، ایک لفظ ہے. ویسے الخوارج ہم جاتے ہیں، ہم اس تفسیر میں نہیں جائیں گے، لیکن اس کی بات بتلائی جاتی ہے کہ انہیں خوارج کیوں کہا گیا. انہوں نے تو اپنے آپ کو تو خوارج نہیں کہا نا، تو خوارج کیوں نام دیا گیا ان کو، الحروریہ انہیں کیوں نام دیا گیا. اس نقطہ نظر سے جو ہے النواصب کیوں کہا جاتا ہے ان کو،
تو وہ بھی جاننا ہمارے لیے ضروری ہے. عربی زبان میں نصب نون صاد با یہ جو سہ حرفی جو فعل ہے اس سے جو اس کے مختلف معانی آتے ہیں اس کے ابواب بدلنے کی وجہ سے. کبھی یہ جو ہے باب عالمہ سے آتا ہے سمیعا وغیرہ سے, تو اس سے اس کے معنی تھکان کے آتے ہیں. آتینا غدا انا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا, ایک تو وہ معنی آتا ہے. لیکن نصب الشیء جب کہا جاتا ہے تو اس کے عمومی طور پر یہ معنی آتے ہیں, یعنی اقامت الشیء ورفعہ. مختلف معاجم جو ہے قدیم اس میں یہی معنی ہے کہ جو ہے کسی چیز کو ایک تو سیدھا کرنا اور اسے کھڑا کرنا, اسے نصب کرنا, اسے گاڑ دینا. جیسے کہتے ہیں کہ علم, علم جھنڈے کو کہتے ہیں, جھنڈے کو گاڑنا, نیزے کو گاڑنا, تو نصبہ کی یہی معنی آتے ہیں. قدیم زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ کسی نبی, کسی ولی یا کسی اچھے انسان کی, یا حتیٰ کہ شجر اور حجر کو بھی جو ہے ایک معبود کے نام پر اسے نصب کر دیا جاتا تھا, تو وہ ایک مستقل اس کی عبادت کی جاتی تھی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ المائدہ کے آغاز میں بیان فرمایا جو چیزیں حرام ہیں, کہ یہ حرام, جو حرام کی جو مختلف شکلیں ہیں کہ کیا کیا ایک مسلمان کے لیے حرام ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وما ذبح علی النصب, جو نصب کے نام پر, نصب کہتے ہیں انہیں انصاب اس کی جمع آتی ہے, جو بت ہوتے ہیں, جو تھان جو ہوتے ہیں, جو انسانی شکلوں میں یا موتیوں کی شکل میں جو چیز نصب کی جاتی ہے, تو اس نقطۂ نظر سے اسے نصب کہا جاتا ہے, کیونکہ اسے ایک تو کھڑا کیا جاتا ہے, اسے نصب کیا جاتا ہے, پھر اصطلاحی طور پر وہ النصب کہلائے کہ جو ہے ان کی عبادت کی جاتی ہے. تو النواصب, یہ ہم کو بات معلوم ہو گئی ہے. صاحب القاموس جو ہیں علامہ فیروز آبادی رحمہ اللہ, نویں صدی ہجری کے آغاز میں انتقال ہوا آپ کا, عظیم لغوی ہیں اور کافی خدمات ہیں آپ کی مختلف جہت سے. اس نقطۂ نظر سے آپ نے ایک معنی یہ لکھا کہ نصبہ کے معنی جو جب اصطلاحی طور پر نواصب جب کہتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ النواصب و اہل, یا جب ہم کہتے ہیں کہ النواصب و اہل و اہل النواصب جب ہم کہتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ المتدینون ببغض علی, جو حضرات کے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے بغض رکھنے کو اپنا دین سمجھتے ہیں, یعنی اسے کار ثواب سمجھتے ہیں, اسے عبادت سمجھتے ہیں, اسے تقرب الی اللہ سمجھتے ہیں. کہ جس طرح سے شیعہ نے شیخین کو, ابوبکر صدیق, عمر بن خطاب کو, عثمان بن عفان کو اور دیگر صحابہ کو, سبھی صحابہ کو سوائے اہل البیت کے, انہوں نے جو تکفیر کی, جو تفسیق کی, بلکہ تکفیر کی ان کی, بالکل ان کے برخلاف یہ النواصب ہیں. ہم آگے بتلائیں گے کہ خوارج اور نواصب میں کیا فرق ہے. تو یہ جو نواصب ہیں جنہوں نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے بغض کیا اور اسے کار ثواب سمجھا, اسے اپنا دین سمجھا انہوں نے, کیونکہ ینسبون لہو کہتے ہیں, یعنی گویا کہ انہوں نے ان کی دشمنی کے لیے اپنے آپ کو کھڑا کر لیا, ان کی دشمنی کے لیے اپنی زندگی لگا دی. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ گویا کہ انہوں نے اپنی زندگی وقف کر دی کس کام کے لیے؟ علی بن ابی طالب کے بغض کے لیے ان سے, اس طرح سے. تو یہ الناصبیہ ہے یا النواصب ہے. اب اصطلاحی طور پر اس کے جو معانی بیان کیے جاتے ہیں, اس کی جو تشریحات جو ملتے ہیں, سب سے زیادہ اس پر جو عظیم انداز میں جو خدمت کی ہے, یہ بحیثیت ایک طالب علم کے ہمارا اپنا مطالعہ کا خلاصہ بھی ہے اور دیگر اہل علم کے اقوال بھی ہیں اس باب میں, ماں بات کی, جن کا یہ کہنا ہے کہ سب سے عظیم خدمت اس باب میں جس عالم دین نے کی وہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ ہیں رحمہ اللہ. بہت عظیم خدمت, بہت پھیلا کے آپ نے لکھا ہے اور کسی پہلو سے بھی آپ نے اس موضوع کو تشنا نہیں چھوڑا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو ہے منہاج السنہ النبویہ جو کتاب ہے ان کے رد میں, شیعہ کے رد میں کتاب ہے, لیکن نواصب سے متعلق آپ نے اچھا خاصا رد کیا. میں بتلاؤں گا کیوں کر ان کی اس زمین میں یہ بحث آئی, میں آپ کو آگے بتلاؤں گا انشاءاللہ, جس سے آپ کو معلوم ہوگا کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے منہاج السنہ النبویہ میں نواصب سے متعلق کیوں کر گفتگو کی اور اس میں کتنی قوت پیدا ہو جاتی ہے شیعہ کے رد میں. النواصب سے متعلق شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ النواصب وہ لوگ ہیں جو الذین یکفرون علیا او یفسقونہ, جو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی تکفیر کرتے ہیں یا انہیں فاسق کہتے ہیں عیاذا باللہ, یا جو ہی یعنی ان کی عدالت میں بحیثیت ایک مسلمان, ایک عادل, ایک ان کی جو یعنی عدالت الصحابہ جو ہم کہتے ہیں, یعنی ان کی جو توثیق جو اللہ رب العالمین کی جو تعریف کی ہے, ان کی جو فضائل اللہ نے بیان فرمائے احادیث مبارکہ میں, اس میں کم از کم شک کا اظہار کرنا, یا یہ کہنا کہ اللہ کے رسول نے بس اپنی
زندگی میں بتلائے تھے، بعد میں یہ اس پر نہیں اتر پائے، ایسی باتیں جو کہتے ہیں اور اس کے لیے اپنی زندگی کو جو ہے مطلب لگا دیتے ہیں، اس کے لیے کہا کہ یہ لوگ نواسب ہیں۔ یہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ان کے حق میں بات کی۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک جو عبارت ہم نے آپ کے سامنے سنائی ہے وہ منہاج السنہ نبویہ کی ہے، لیکن آپ دیکھو جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے العقیدۃ الواسطیہ، نہایت عظیم، نہایت مقبول اور نہایت شہرت یافتہ کتاب، اور بہت ہی جو ہے یعنی اپنا اثر اس نے جو ہے اپنے میدان میں رکھی ہے العقیدۃ الواسطیہ۔ العقیدۃ الواسطیہ میں بھی آپ نے اس زمین میں اشارتاً لکھا ہے، اور اس کی جو شروحات ہیں وہ بہت ہی شروحات ہیں العقیدۃ الواسطیہ کی، اس میں ایک بہت ہی اچھی شرح اس بارے میں میں کہہ رہا ہوں کہ شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین رحمہ اللہ نے کئی ایک شروحات کو سامنے رکھا اور بہت طول دیا اس میں، مفصل لکھا، کوئی گوشہ آپ نے جو ہے نہیں چھوڑا آپ نے اس کی شرح میں۔ آپ نے اس سلسلے میں لکھا کہ النواسب وہ لوگ ہیں، ابن العثیمین رحمہ اللہ نے بہت دقیق تعریف کی اس کی۔ شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے کہا کہ نواسب وہ لوگ ہیں جو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے حق میں، یا اہل بیت جو یعنی ینسبون العداء لآل البیت، جو اہل بیت کے خلاف دشمنی کے طور پر ایک محاذ قائم کرتے ہیں، یعنی انہوں نے ایک نظریہ بنا لیا کہ اہل بیت سے ہماری دشمنی ہے، ہم ان کی تکفیر کرنا، یعنی یفسقونہم ویکفرونہم ویسبونہم ویقدحون فیہم، یہ آپ کے الفاظ ہیں کہ ان کی شخصیت کو داغدار کرنا، ان پہ عیب جوئی کرنا، ان کی عدالت کو ساقط بتلانا، ساقط الاعتبار بتلانا۔ اور ایک بات آخر میں یہ بھی کہی ہے کہ جو نواسب ہیں، کہا کہ وہ نقیض ہیں روافض کی، وہم نقیض الروافض، ایسے انہوں نے کہا کہ ایک طرف روافض ہیں تو ان کی بالکل برخلاف نواسب ہیں۔ یعنی روافض کیا کرتے ہیں؟ جنہوں نے شیخین کو چھوڑا اور ان کی تکفیر کی، انہیں منافق کہا، اسلام سے خارج قرار دیا، بالکل ان کے برخلاف اہل البیت کی تفسیق کرنا، ان کی تکفیر کرنا، ان کی عدالت کو ساقط قرار دینا، تو یہ النواسب ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اچھی طرح بات واضح ہو گئی ہوگی۔ جی، آگے ایک اور بات میں آپ کو بتلاتا ہوں اس سے ہٹ کر کے۔ اہل السنہ والجماعہ یہ اہل الوسط ہیں، یعنی بالکل درمیانی ہیں۔ درمیانی یہ ایک تعریفی بات ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یعنی جگہ جگہ پر کہا ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، تو امت وسط ہیں ہم۔ یعنی آپ دیکھو کہ ایک طرف اسماء و صفات کے ہاں اگر ہم بات کرتے ہیں تو ایک طرف وہ لوگ ہیں جو معطلہ ہیں، جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء و صفات کی مکمل تعطیل کی، کہا کہ اللہ کے مطلب کوئی تعارف ہی نہیں ہے، کوئی نام ہی نہیں ہے، کوئی صفات ہی نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذلک، ہمارا وہ موضوع نہیں ہے۔ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں آپ کو، ایک طرف معطلہ ہیں نیچے اتری، ایک طرف متعولہ ہیں جنہوں نے تعویل کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو ہی لے ید کا لفظ تو ہے لیکن اس کا یہ معنی ہے، لیکن ایک طرف وہ ہیں جو مجسمہ ہیں، جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایک تجسیم کر دی، ایک جسم ہی بنا دیا، پورا حلیہ ہی بنا دیا۔ اہل السنہ والجماعہ ان سے بھی بری ہیں، تعطیل کرتے ہیں ان پہ بھی رد کرتے ہیں، جو تعویل کرتے ہیں ان پہ بھی رد کرتے ہیں، جو تمثیل بیان کرتے ہیں، تجسیم اور تشبیہ جو کرتے ہیں ان سے بھی برات کا اظہار کرتے ہیں۔ تو دونوں سے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ صفات علیہ کو تسلیم کرتے ہیں، ہو بہو مانتے ہیں، کما یلیق لشانہ، نہ تعطیل کرتے ہیں، نہ ان کی طرح تعویل کرتے ہیں، نہ ہی تجسیم اور تشبیہ کے قائل ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہاں تک بات بالکل واضح ہو گئی ہوگی۔ اہل السنہ بالکل وسط ہیں، ویسے ہی اس باب میں بھی اہل السنہ والجماعہ جہاں کل کے کل صحابہ کی تعظیم کرتے ہیں، مطلب ان کے فضائل کو مانتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، ان سے دوستی کو اللہ کا تقرب کا ذریعہ سمجھتے ہیں، ویسے ہی اہل بیت سے متعلق بھی وہی معاملہ اختیار کرتے ہیں، تفاوت کے ساتھ، ترتیب کے ساتھ۔ سابقین اولین ان کا اپنا ایک مقام ہے، فتح مکہ کے بعد اسلام قبول کے ان کا اپنا ایک مقام ہے، اللہ کے رسول نے کسی کی فضیلت بیان کی ان کا اپنا ایک مقام ہے، جزوی طور پر یا جو ہے عمومی طور پر کہی ہو، تو اس مراتب کے ساتھ تسلیم کرتے ہیں۔ لیکن اہل یہ وسط ہیں اس معنی میں کہ وہ نہ صدیق اکبر عمر بن خطاب نہ کسی اور کی وہ قدح کرتے ہیں شیعہ کی طرح، اور نہ ہی اہل بیت کے خلاف کوئی محاذ قائم کرتے ہیں۔ کل کے تعلق سے یہی کہتے ہیں کہ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى۔ میں سمجھتا ہوں یہ بھی بات واضح ہو گئی ہوگی۔ میں آپ کو دو باتیں ابن تیمیہ کی دو عبارتیں پڑھ کر کے سناتا ہوں جس سے بات اچھی طرح واضح ہو جاتی ہے بإذن اللہ تعالیٰ۔ دیکھیں، مجموع الفتاوی ہے یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا، جلد نمبر اس کی تیسری جلد ہے، اور
جلد نمبر 3 ہے اور صفحہ نمبر 154 ہے. عبارت کافی طویل ہے لیکن میں آپ کو وہ پڑھ کر کے سناتا ہوں جو مطلوب ہے. یعنی مطلوب اس معنی میں کہ کوئی خرد برد نہیں کر رہا ہوں کہ جو ضرورت کی ہے لے لے رہا ہوں, یعنی کافی تفصیلی باتیں ہیں اس میں. میں آپ کو وہ ایک خلاصے کے طور پر وہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ اہل السنہ کا موقف کیا ہے. اہل السنہ کا موقف کیا ہے؟ اہل السنہ یعنی خوارج اور نواصب سے بھی بیزار ہیں, ان پہ بھی رد کرتے ہیں, شیعہ اور روافض پر بھی رد کرتے ہیں. بات واضح ہو گئی؟ نواصب ایک حصہ ہے خوارج کا. ان دونوں میں کیا فرق ہے وہ آپ کو بتلاؤں گا آگے انشاءاللہ. ایک طرف نواصب اور خوارج ہیں, ایک طرف شیعہ ہیں روافض ہیں, تو اہل السنہ دونوں سے بیزار ہیں. اب دیکھو ابن تیمیہ کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ اہل السنہ والجماعہ کا جو عقیدہ ہے کہ وَيُحِبُّونَ أَهْلَ بَيْتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, کہ اہل میں اہل علم بیٹھے ہیں سب میرے سامنے, لیکن یہ بات ریکارڈ ہو رہی ہے تو سبوں کے فائدہ ہو جائے گا, اس لیے میں ترجمہ کر رہا ہوں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں وَيُحِبُّونَ أَهْلَ بَيْتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, کہ اہل السنہ والجماعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خانوادہ ہے ان سب سے محبت کرتے ہیں. وَيَتَوَلَّوْنَهُمْ, ان سے دوستی کرتے ہیں. اور دیکھو وَيَحْفَظُونَ فِيهِمْ وَصِيَّةَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت سے متعلق جو وصیت کی ہے کہ ان کی رعایت کی جائے, ان کا خیال رکھا جائے, ان کے ساتھ اس میں سلوک کیا جائے, اور وغیرہ وغیرہ ان کی حفاظت کی جائے. جو بھی ہو اہل بیت میں جو المطلب اور ہاشم کی اولاد سے قیامت تک جو بھی مسلمان ہیں, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج مطہرات, ان سبوں سے متعلق اللہ کے رسول نے جو وصیت کی ہے, جو بات کی ہے, یہ ان کے تعلق سے جو وصیت کی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, ان سب کی یہ حفاظت کرتے ہیں. اس کے بعد اہل بیت کے فضائل سے متعلق کچھ نصوص بیان کیے ہیں, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک بات ہو گئی. اس کے بعد اہل بیت سے متعلق ایک خصوصی طور پر لکھا وَيَتَوَلَّوْنَ أَزْوَاجَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُمَّهَاتِ الْمُؤْمِنِينَ وَيُؤْمِنُونَ بِأَنَّهُنَّ أَزْوَاجَهُ فِي الْآخِرَةِ خُصُوصًا خَدِيجَةَ رضی اللہ عنہا. تو یہ آپ نے ان کے کچھ فضائل لکھے ہیں. اس کے بعد دیکھو وَيَتَبَرَّؤُونَ, کیا لکھتے ہیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ, وَيَتَبَرَّؤُونَ مِن طَرِيقَةِ الرَّوَافِضِ, وَيَتَبَرَّؤُونَ مِن طَرِيقَةِ الرَّوَافِضِ الذين يبغضون الصحابه ويسبونهم. اهل السنه والجماعه یعنی یہ جو روافض ہیں ان سے براءت کا اظہار کرتے ہیں جو صحابہ کے حق میں سب و شتم کرتے ہیں, صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں, ويبغضونهم, اور ان سے بغض رکھتے ہیں. اور ساتھ میں اہل السنہ کن سے بھی براءت کا اظہار کرتے ہیں, ومن طریقۃ النواصب, ان کی بالکل برخلاف نواصب سے بھی براءت کا اظہار کرتے ہیں. الذين يؤذون اهل البيت بقول او عمل ويمسكون عما شجر بين الصحابه, اور ساتھ میں اہل السنہ والجماعہ نواصب سے بھی برات کا اظہار کرتے ہیں جنہوں نے اہل بیت کو تکلیف دینا ایمان کا حصہ سمجھا, اسے دین سمجھا, اسے تقرب الی اللہ انہوں نے جان لیا تھا. تو اہل السنہ والجماعہ ان دونوں سے برات کا اظہار کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس عبارت سے بہت اچھی طرح سے بات واضح ہو گئی ہوگی. پھر بھی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی یہ کتاب ظاہری طور پر سب یہی سمجھتے ہیں اور یہی ہے حق کہ یہ شیعہ کے رد میں ہیں, لیکن نواصب سے متعلق اس میں اتنا رد ہے, وہ کیوں کر آیا وہ میں آگے بتلاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. دیکھیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے منہاج السنہ نبویہ, یہ ہمارے پاس جو نسخہ ہے دار الفضیلہ کا المکتبۃ الشاملہ میں یا عمومی طور پر جو کتابوں میں حوالے دیے جاتے ہیں, اس نسخے کا حوالہ نہیں دیا جاتا, لیکن یہ نسخہ ہمارے پاس موجود ہے. میری اپنی ذاتی چیز ہے تو جو صفحہ نمبر ہے اس سے میں پڑھ کے سنا رہا ہوں. 388 کا صفحہ نمبر ہے, جلد نمبر 1 دار الفضیلہ کی. ابن تیمیہ کہتے ہیں رحمہ اللہ وَأَمَّا أَهْلُ السُنَّةِ فَيَتَوَلَّوْنَ جَمِيعَ الْمُؤْمِنِينَ وَيَتَكَلَّمُونَ بِعِلْمٍ وَعَدْلٍ لَيْسُ مِنْ أَهْلِ الْجَهْلِ وَلَا مِنْ أَهْلِ الْأَهْوَاءِ وَيَتَبَرَّؤُونَ مِنْ طَرِيقَةِ الرَّوَافِضِ وَالنَّوَاصِبِ جَمِيعًا وَيَتَوَلَّوْنَ السَّابِقِينَ وَالْأَوَّلِينَ كُلَّهُمْ وَيَعْرِفُونَ قَدْرَ الصَّحَابَةِ وَفَضْلِهِمْ وَمَنَاقِبِهِمْ وَيَرْعَوْنَ حُقُوقَ أَهْلِ الْبَيْتِ الَّتِي شَرَعَهَا اللَّهُ لَهُمْ وَلَا يَرْضَوْنَ بِمَا فَعَلَهُ الْمُخْتَارُ, مختار الثقفي, مختار ابن عبيد الثقفي, من الكذابين وَلَا مَا فَعَلَهُ الْحَجَّاجُ. تو یہ وَيَعْلَمُونَ مَعَ هَذَا مَرَاتِبَ السَّابِقِينَ الْأَوَّلِينَ فَيَعْلَمُونَ أَنَّ لِأَبِي بَكْرٍ وَعُمَرَ مِنَ التَّقَدُّمِ وَالْفَضَائِلِ مَا لَمْ يُشَارِكْهُمَا فِيهَا أَحَدٌ مِّنَ الصَّحَابَةِ لَا عُثْمَانُ وَلَا عَلِيٌّ وَلَا غَيْرُهُمَا. اس طویل عبارت میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل السنہ والجماعہ کل مؤمنین سے, صحابہ میں سے کل مؤمنین سے محبت رکھتے ہیں,
ان کی خاطرداری کرتے ہیں، اسے اپنا ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں علم کی بنیاد پر. ابو بکر کی فضیلت کیوں مانتے ہیں؟ علم کی بنیاد پر. عمر کی فضیلت کیوں مانتے ہیں؟ علم کی بنیاد پر. عثمان کی فضیلت کیوں مانتے ہیں؟ علم کی بنیاد پر. علی بن ابی طالب کو چوتھا مرتبہ کیوں؟ علم کی بنیاد پر. ہوا نفس کا شکار ہو کر کے نہیں، بات واضح ہو رہی ہے الحمدللہ. تو یہ چیز ہے کہ دیکھو، وَيَتَبَرَّؤُونَ مِن طَرِيقَةِ الرَّوَافِضِ وَالنَّوَاصِبِ جَمِيعًا. تو نواصب یہ بالکل ہی ان کے برخلاف ہیں، شیعہ کے برخلاف، ایک بالکل ہی نقیض ہیں ان کے ابن العثیمین رحمہ اللہ کے بقول. تو یہ اس عبارت سے بھی بات بالکل واضح ہو جاتی ہے. آپ دیکھو، قدیم زمانے میں ایک اور عالم دین ہیں، یہ جو متون ہیں طالب علم کے یا کے لیے ترتیب دیا گیا ہے، اس میں ابو جعفر احمد ابن محمد ابن السلامہ رحمہ اللہ، جو علم دنیا میں امام طحاوی کے نام سے معروف ہیں، العقیدہ الطحاویہ، میں اس میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ العقیدہ الطحاویہ نہایت مختصر ہونے کے باوجود پوری دنیا میں اس کی اپنی ایک حیثیت ہے، جو تقریباً یعنی سلفی لوگ تو جانتے ہیں بر صغیر کے، عرب دنیا تو ماشاءاللہ بہت آگے ہیں اس میں، کیا علماء، کیا عوام، عوام بھی وہاں کی اس باب میں بہت اتقان اللہ نے انہیں عطا فرمایا ہے، لیکن دھیرے دھیرے بر صغیر میں بھی جو سلفیت کا جو دائرہ ہے، اس ضمن میں یہ چیز کچھ مخفی نہیں رہی ہے عقیدہ طحاویہ کی اہمیت سے متعلق. العقیدہ طحاویہ کا جو آغاز کیا ہے امام طحاوی رحمہ اللہ نے، دیکھو آپ نے کیا لکھا، آپ نے کہا، قال الامام ابو جعفر الطحاوی رحمہ اللہ، هذا ذکر بیان اعتقاد اہل سنت والجماعہ على مذهب فقهاء الملة ابی حنیفة النعمان ابن ثابت الكوفی و ابی یوسف یعقوب ابن ابراہیم الانصاری، آپ کے تلمیذ ہیں آپ، و ابی عبداللہ محمد ابن الحسن الشیبانی رحمۃ اللہ علیہم، وما یعتقدون من اصول الدین و یدینون به لرب العالمین. یعنی یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے جو امام ابو حنیفہ، آپ کے تلامذہ امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام ابو داود، کل محدثین، تابعین، صحابہ سبوں کا یہ عقیدہ ہے جو ہم بیان کرنے جا رہے ہیں. اس کے ضمن میں آخر میں آپ نے جو بہت سارے باتیں لکھی، آپ نے لکھا کہ وَنُثْبِتُ، یہ بہت بات، یعنی جو لوگ سن رہے ہیں وہ ان کو اشتباہ نہیں ہو جانا چاہیے کہ میں اس کے بعد والی عبارت پڑھ رہا ہوں، کافی متون کے بعد پڑھ رہا ہوں میں. آپ کہتے ہیں کہ وَنُثْبِتُ الْخِلَافَةَ بَعْدَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَوَّلًا لِأَبِي بَكْرٍ الصِّدِّيقِ تَفْضِيلًا لَهُ وَتَقْدِيمًا عَلَى جَمِيعِ الْأُمَّةِ ثم لعمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ثم لعثمان بن عفان رضی اللہ عنہم ثم لعلی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وهم الخلفاء الراشدون والائمة المهديون. اس سے کیا لازم آتا ہے؟ یعنی اہل السنہ والجماعہ نہ رافضی ہیں، روافض سے بھی بری ہیں، نہ رافضی کہہ رہا ہوں، روافض سے بھی بری ہیں کہ وہ ابوبکر، عمر، عثمان کی اسی ترتیب کے ساتھ ان کی خلافت کو تسلیم کرتے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین. اور پھر چوتھے نمبر پر علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، اور نواصب سے بھی بیزار ہیں کہ اس میں تینوں کو مان کر کے علی بن ابی طالب کو چھوڑ دے رہے ہیں. بات واضح ہوگی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے. اس ضمن میں ہم تفصیل میں جائیں گے تو باتیں بہت ہو جائیں گی، فکرہ میں سمجھتا ہوں واضح ہوتے جا رہا ہے. تو یہ جو چیزیں تھیں ہو گئیں. تو آپ دیکھو، یہ جو میں نے ابن تیمیہ کے حوالے سے یا امام طحاوی کے حوالے سے لکھا ہے، آپ دیکھو کتب سِتّہ، یہ قرآن مجید کے بعد پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں قدیم زمانے سے لے کر جب سے یہ کتب سِتّہ وجود میں آئے ہیں، مان لیجیے کہ چوتھی صدی ہجری کے آغاز ہی سے یا تیسری صدی ہجری کے اواخر ہی سے کتب سِتّہ جب سے مرتب ہوئی ہیں، انہوں نے علمی دنیا میں، مسلم دنیا کے اندر جہاں تک اسلامی حکومت کا دائرہ تھا، جہاں تک یہ پہنچ پائیں، متفقہ طور پر ان چھ کتابوں کو جو ترجیحات حاصل ہیں اور ان کا جو مقام مسلم ہے، آپ دیکھو یہ اہل السنہ والجماعہ کے لیے ایک ٹھوس یعنی علمی ورثہ ہے. یہ اس بنیاد پر پوری دین کے فیصلے ہوتے ہیں. دیگر جو احادیث ہیں وہ تو مطلب کم ہیں بنسبت کتب سِتّہ سے، جو زوائد ہیں تقریباً کل کا کل دین کتب سِتّہ میں موجود ہے. آپ دیکھو کتب سِتّہ کے جتنے بھی مطلب مؤلفین ہیں، سبھوں نے کتاب المناقب، کتاب و فضائل صحابہ ترتیب دیا ہے اس میں. اس میں جہاں ابو بکر، عمر، عثمان کے فضائل، دیگر صحابہ کے فضائل بیان کیے ہیں، علی بن ابی طالب، اہل بیت، جعفر بن ابی طالب، اور جو ہے فاطمہ، حسن، حسین، ان سب کے فضائل بیان کیے ہیں، ان سب کے فضائل بیان کیے ہیں اس ترتیب کے ساتھ. یعنی یہ اہل السنہ والجماعہ کا میزہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ اہل السنہ والجماعہ نہ روافض کی طرح صرف جو ہے علی بن ابی طالب، اہل بیت کا ذکر کیا ہے، نہ نواصب کی طرح، خوارج کی طرح ان سب کو چھوڑ دیا ہے، علی بن ابی طالب کو اور اہل بیت کو، ایسا بھی نہیں ہے. یعنی یہ توازن باقی رکھا ہے کیونکہ یہ امتاً وسطیٰ ہیں. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ جی.
ये एक चीज़ रही। आगे एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये जो नवासिब आखिर हैं कौन, हम कैसे बताएंगे कि ये कौन नवासिब हैं और नवासिब और खवारिज में फ़र्क क्या है। नवासिब दरअसल जैसे हमने कहा कि जो है वो लोग जिन्होंने अली बिन अबी तालिब को और अहले बैत को, फ़ातिमा को, हसन हुसैन को, उनके खानवादे को, इनको जो है मतलब जिन्होंने कहा है कि ये अल्लाह के दुश्मन हैं, ये दीन से निकले हुए हैं, इस तरह का जिन्होंने नज़रिया बनाया। अब गौर कीजिए कि अहले सुन्ना वल जमा के यहाँ तो नासिबी वो लोग हैं, नवासिब वो लोग हैं जो खवारिज ही का एक हिस्सा है, जिन्होंने अहले बैत से दुश्मनी की, अहले बैत को हमेशा हदफ में रखा। लेकिन शिया की ज़ुबानी, शिया के नज़रिए में, शिया के नज़रिए में नवासिब वो सब आ जाते हैं जिन्होंने भी शेखैन की खिलाफत को तस्लीम किया, उनके फ़ज़ाइल को माना, भले ही वो अली से मोहब्बत करते हों कि ना करते हों। बात वाज़ेह हो गई आपको? हालांकि अहलुस सुन्ना वल जमा सब तो अली बिन अबी तालिब से मोहब्बत करते हैं, तो उनके पेशे नज़र अली बिन अबी तालिब से मोहब्बत है नहीं है वो असल चीज़ नहीं है। उनको, उनके पास नासिबियत का इतना वसी दायरा है, इतना वसी दायरा है, वो कुल दुनिया के मुसलमानों को नासिबियत ही के चश्मे से देखते हैं कि क्योंकि वो अबू बकर उमर की फजीलत को मानते हैं, क्योंकि वो उस्मान की फजीलत को मानते हैं। ये तो बिल्कुल खालिस हवा नफ्स की शिकार होने की बात है ये। तो ये इनके पास इनकी इनके इनके इनका मवाद पढ़ेंगे आप, इनकी किताबें पढ़ेंगी, इनकी जो जो वेबसाइट है उसमें पढ़ेंगे आप, तो आपको यही फिक्र मिलेगा कहीं कोई धोखे में ना आ जाए। तो ये भी हमको समझना बहुत ज़रूरी है, इनके पास खवारिज, नवासिब और अहले सुन्ना कोई फ़र्क नहीं है, इल्ला है कि उसमें से कोई दयानतदार है, तो ऐसे तो बिल्कुल उंगलियों में गिने जाते हैं और वो भी तो नहीं रहते हैं। तो ऐसा किसी ने कह दिया तो एक बात कहते ही हम इंसाफ की बात कर रहे हैं, एक ऐसे भी कहने वाले हैं, लेकिन बड़ी तादाद तो वही है जो सबको एक ही मंजार से देखते हैं, एक ही नज़र से देखते हैं, जो कि गलत है। तो अहले सुन्ना वल जमा जहाँ रवाफिज़ से बरी हैं, वैसे ही नवासिब और जो खवारिज से भी बरी हैं। इनके पास उम्मीद तौर पर नवासिब की जो बात आती है, आप देखो कि अबू बकर के इंतकाल के बाद, उमर बिन ख़त्ताब के इंतकाल के बाद, उस्मान की शहादत के बाद रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन, जो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु का जब ज़माना आया और आपने मतलब जो इस नाजुक मोड़ पर जो आपने मुआविया बिन अबी सुफियान से कहा था कि अभी बैत कर लें, पहले हमारी ताकत इकट्ठा हो जाए ताकि हम ये जो दरमियान की जो जमा जो खेल रही है हम सब मिल के उससे लड़ें, ये जो बात आ रही थी, तो उस ज़मीन में मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु, फिर उसके बाद मरवान बिन अब्दुल मलिक, उनके बाद उनके खानवादे के कुछ लोगों ने कुछ तेज़ियाँ आ गई थी बनू उमैया के अंदर, जो अहले बैत से मुतालिक कुछ चपखलिश रह गई थी। तारीख़ पढ़ करके देखेंगे आप, बनू उमैया में भी, बनू अब्बासिया में भी, हालांकि बनू अब्बासिया खालिस अहले बैत के ही लोग हैं, सब वो अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के खानवादे के हैं, तो सब अहले बैत ही में से हैं। उनके ज़माने में भी शिया पर काफ़ी रद्द था, काफ़ी ज़ोर था, काफ़ी पकड़ थी, दबा के रखा गया था, क्योंकि वो अहले सुन्ना वल जमा के थे इसलिए। और बनू उमैया सब के सब अहले सुन्ना वल जमा की ही, अकीदे से मुतालिक बड़ी खिदमत हैं उनके, दीन के तहफ़ से मुतालिक बड़ी खिदमत हैं उनकी, लेकिन उनमें से कुछ उमरा, देखिए बात को तोल तोल के लीजिए, सब नहीं, उनमें से कुछ उमरा, कुछ मकामी तौर पर कुछ इलाकों में उन्होंने जो है अहले बैत से मुतालिक कुछ ज़्यादतियाँ की, सियासी नुक्ते नज़र से, अकीदे के बेस पर नहीं, सियासी नुक्ते नज़र से कुछ वो चपखलीश थी, कुछ ऊंच नीच थी। तो इस ज़मीन में उनका जो दायरा था सिर्फ उन्होंने अहले बैत को अपना हदफ माना, और इंसान हैं तो उनके अंदर कुछ ऐसी तेज़ियाँ आईं कि उन्होंने अहले बैत के फ़ज़ाइल को भी जो नज़रअंदाज किया। बात वाज़ेह हो गया आपको? तो ये बात है, इस बात को अपने आप जहन में रखिएगा। अभी आपके पास बिल्कुल फ़र्क वाज़े हो जाना चाहिए कि शिया और जो है नवासिब और खवारिज में जो फ़र्क है, फिर खवारिज और नवासिब में भी फ़र्क वाज़े हो जाना चाहिए। मैं आपको दो लफ्ज़ों में बताता हूँ आसानी के साथ इंशाल्लाह। एक वो है शिया, वो हैं जिन्होंने अबू बकर सिद्दीक़, उमर बिन ख़त्ताब, उस्मान बिन अफ़ान और कुल सहाबा को मुनाफिक और काफिर कहा सिवाय अहले बैत के रज़ी अल्लाहु अन्हु अजमाइन। बात वाज़े होगी आपको? एशिया हैं, ये रवाफिज़ हैं, इनमें भी मरातिब हैं, इनमें भी ज़माने कदीम के और फिर माँ बाप में भी ये फ़र्क है, वो हमारा मौजू नहीं है, लेकिन इस दयानतदारी के साथ, इस तफसील के साथ और इस इल्मी नुक्ता नज़र से बात को लेना चाहिए। और आज दुनिया भर में जो शिया हैं वो इतना आशरिया हैं, अखबथुन नास हैं वो। एक बात हो गया आपको, एक बात वाजी हो गया आपको जी। दूसरी बात, खवारिज वो हैं जो अबू बकर सिद्दीक़ और उमर बिन ख़त्ताब की खिलाफत को तस्लीम करते हैं, उनके फ़ज़ाइल को भी मानते हैं। खवारिज ने कभी भी अबू बकर सिद्दीक़ और उमर बिन ख़त्ताब से छेड़छाड़ नहीं की, कभी नहीं किया। उनकी खिलाफत को खिलाफत राशिदा मानते हैं,
ان کی خلافت کو اعلیٰ منوالی اعلیٰ طریقۃ رسول مانتے ہیں وہ. ابو بکر صدیق عمر بن خطاب کے طریقۂ کار پر کبھی انہوں نے آنچ آنے نہیں دی, تسلیم کیا انہوں نے خوارج نے. ان کو جو ہے مسائل پیدا ہوئے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی خلافت سے, جہاں اس میں کچھ آپ نے کچھ لوگوں کو پکڑا نہیں, کچھ کیا نہیں, میرے لوگ کچھ مسائل ہیں وہ اس نقطۂ نظر سے. پھر انہوں نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں خاص تیزی دکھائی, ان کی تکفیر کی, ان کو قتل کرنا مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کا ذریعہ سمجھا. تاریخ تبری اٹھا کے دیکھا, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا عبد الرحمن بن ملجم نے جو قتل کیا تھا اس نے یہی کہا تھا کہ میں تمہیں قتل کروں گا اور میں اس کے ذریعے سے اللہ کی خوشنودی حاصل کروں گا, ایسے کہا تھا اس نے. اور یہی سمجھتے ہیں وہ, اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا اہم کام کیا. اور انہوں نے علی بن ابی طالب کو رضی اللہ عنہ اور جو ہے ابو موسیٰ اشعری کو اور عمر بن عاص کو, ان سب کو, کیونکہ انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں شرک کیا, حاکمیت کو اللہ کی نہیں مانا, ایسے ان کے کچھ نظریے ہیں, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن اس بیس پر انہوں نے جن صحابہ کی تکفیر کی, پھر عمرہ کی تکفیر کی, پھر یہ چیز ہے ان کے اندر, یعنی انہوں نے ابو بکر اور عمر کو چھوڑ کر کے اس کے بعد علی بن ابی طالب, عثمان بن عفان, علی بن ابی طالب, یہاں سے ان کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, یہاں سے ان کی انہوں نے تکفیر کی. اور پھر اس ضمن میں جتنے صحابہ آئے سب کی تکفیر کر دی انہوں نے. بات اچھی طرح واضح ہو گیا آپ کو. نواسب ان کا معاملہ الگ ہے. نواسب کا معاملہ یہ ہے کہ یہ ابو بکر صدیق, عمر بن خطاب, عثمان بن عفان کی خلافت کو خلافت راشدہ مانتے ہیں. یعنی عثمان بن عفان کی جب بات آتی ہے تو یہاں پر خوارج اور ناصبیت میں فرق ہو جاتا ہے, خارجیت اور ناصبیت میں, بات واضح ہوگی آپ کو. پھر جب علی بن ابی طالب کی بات آتی ہے تو پھر دونوں متفق ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد جب معاویہ کی بات آتی ہے تو پھر معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی وہ جو ہے ان کی امارت کو, ان کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں, یہ جو ناصبی لوگ ہیں. پھر وہ ایک اموی دور شروع ہوا, وہاں سے انہوں نے اہل بیت کو خاص ہدف بنایا. یہ ایک سیاسی نقطۂ نظر سے اس کو انہوں نے ایک اعتقادی مسئلہ بنا لیا. آپ کو کچھ اشتباہ تو نہیں ہو رہا نا مسئلے میں؟ مسئلہ بالکل واضح ہو رہا الحمدللہ, بارک اللہ فیکم جمیعاً. تو یہ چیز تھی ناصبیت. پھر ناصبیت یہ اسی دور میں زیادہ جڑ پکڑی اور اسی دور میں یہ چیز تھی. آج یہ چیز تقریباً ناپید ہے. یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ لوگ کبھی جو ہے مطلب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو آپ نے کچھ برا لگا لگا ایسا. یعنی اہل علم کی اتنی عظیم خدمت ہے اس باب میں کہ یہ ناصبیت تقریباً ختم ہو چکی ہے. یعنی بس اتنی سی بات ہے کہ ایک طرف شیعیت ہے, ایک طرف خارجیت ہے. شیعیت وہ ہیں جو کل صحابہ کی تکفیر کرتے ہیں سوائے اہل بیت کے, اور خوارج وہ ہیں جو آغاز کے اعتبار سے ابو بکر عمر کی خلافت کو تو تسلیم کرتے ہیں. بہرحال وہ بات تو کبھی کی ختم ہو گئی, لیکن یہ سبھی صحابہ کی, چاہے وہ اہل بیت میں سے کوئی صحابی ہو یا وہ جو ہے مطلب وہ اہل بیت میں سے نہیں ہے, کوئی عام صحابی ہے, کسی کی بھی, عثمان ہو, علی ہو یا معاویہ ہو, کوئی اور, کل سب کی تکفیر کرتے ہیں. اور ایک اور ان کے ساتھ ایک زائد چیز کبیرہ کا گناہ کا جو ارتکاب کر لیتا ہے اس کی بھی تکفیر کرتے ہیں. یہ ان کے نظریات ہیں. بات اچھی طرح واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ تو ناصبیت کا جو معاملہ تھا اس دور میں بہت ہی جم کر کے تھا. لیکن میں آج کے دور میں یہ بات کیوں پیش کر رہا ہوں, اس لیے کہ اگر آپ جو ہے دیکھیں گے نیٹ پہ جانے کے بعد شیعیت کی جو ویب سائٹ ہیں وہ اردو زبان میں بھی بہت ہیں, انگریزی زبان میں بھی بہت ہیں, عربی میں تو چھوڑی بہت ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اہل علم نے تعاقب نہیں کرتے ان کا, اللہ کا عظیم احسان ہے. خاص کر حکومت سعودیہ میں موجود جو علماء ہیں ان کی خدمات تو حد احساس خارج ہیں. ان کی نظریں تو بالکل باز کی طرح ہیں بإذن اللہ تعالیٰ, اور جم کی گرفت کرتے ہیں اور اچھی گرفت کرتے ہیں. لیکن جو ہے اردو زبان میں اور انگریزی زبان میں ان کی جو ویب سائٹ ہیں, یہ جو ناصبیت کا کی جو تہمت جو عام علماء پہ جو لگاتے ہیں اس سے کوئی متاثر ہو سکتا ہے, اس سے کوئی غلط فہمی کا شکار ہو سکتا ہے. قدیم زمانے میں یہ چیز بہت مؤثر تھی. آپ دیکھو امام نسائی رحمہ اللہ کی میں ایک مثال دیتا ہوں. امام نسائی رحمہ اللہ سے متعلق سیر اعلام النبلاء میں, یعنی دیکھو یہ جو امام ذہبی رحمہ اللہ کی سیر اعلام النبلاء ہے اس میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے ان کی سوانح حیات جو لکھی ہے آخر میں امام نسائی رحمہ اللہ کا جو انتقال ہوا تھا اس کا قصہ آپ نے بیان فرمایا کہ امام نسائی رحمہ اللہ سے جو ہے باقاعدہ پوچھا گیا کہ آپ نے خصائص علی, یہ کتاب دیکھ رہے ہیں آپ, خصائص علی بن ابی طالب, آپ سے پوچھا گیا. دیکھیں سیر اعلام النبلاء جو مؤسس اور رسالہ کے ہمارے پاس ہے, جلد نمبر ہے اس کی 14 اور صفحہ نمبر 129, اس میں امام ذہبی رحمہ اللہ نے واقعہ لکھا ہے امام نسائی رحمہ اللہ کا, ابو عبد الرحمن النسائی کا, کہ آپ نے خصائص و امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ تصنیف کی کیوں, یہ پوچھا گیا آپ سے. تو آپ نے کہا کہ میں ملک شام گیا تھا, ملک شام میں اموی خلافت تھی, اموی لوگ تھے.
امام نسائی رحمہ اللہ کے دور میں تو اموی خلافت کبھی کی ختم ہو گئی تھی، اموی دور تو کبھی کبھی کی ختم ہو گئی تھی، وہ دور کبھی کا ختم ہو گیا تھا، لیکن اس کے جو افکار، اس کے جو اثرات، اس کے حامل لوگ موجود تھے۔ تو امام نسائی رحمہ اللہ نے کہا کہ وہاں پر صورتحال یہ تھی، جب میں گیا تو لوگ علی بن ابی طالب اور اہل بیت کے سلسلے میں ان کے مصالح بیان کرتے تھے، ان کی برائیاں بیان کرتے تھے۔ میں نے سوچا کہ اس کتاب کو لکھوں تاکہ اللہ انہیں ہدایت دے۔ امام نسائی رحمہ اللہ نے خصائص علی بن ابی طالب کتاب لکھی، رحمہ اللہ، امام نسائی رحمہ اللہ نے، اور اسی جرم میں آپ کو قتل بھی کیا گیا۔ امام نسائی رحمہ اللہ سے متعلق ایک آدھ شبہات ایسے چھوڑے گئے کہ آپ تشیع اختیار کیا آپ نے، حاشا للہ، ہرگز بھی ایسی بات نہیں، آپ نے اس مقصد کے ذریعے سے اس کتاب کو لکھا۔ ورنہ امام نسائی رحمہ اللہ کی جو کتاب آپ دیکھ رہے ہیں، کتاب السنن، جو اسنن الکبریٰ کے نام سے معروف ہے امام نسائی کی، اس میں کتاب المناقب، اور اسنن الصغریٰ میں بھی ہے کتاب المناقب، جس میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق کی فضیلت ہے، پھر عمر کی، پھر عثمان کی، پھر علی کی، پھر دیگر صحابہ کی رضی اللہ عنہم اجمعین، آپ نے وہ بھی لکھا۔ آپ نے اس کو الگ سے لکھا کیوں جب آپ وہاں گئے تھے اس وقت کے لیے؟ آپ دیکھو تاریخ بغداد میں جو یحییٰ بن معین رحمہ اللہ، علی بن المدینی رحمہ اللہ، ان کی جو سوانح حیات ہے جلد نمبر 14 جو ہمارے پاس موجود ہے، اس میں خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی سند سے قصہ بیان کیا کہ یحییٰ بن معین رحمہ اللہ، بڑے جلیل القدر عالم دین، بغداد کے عالم دین یحییٰ بن معین رحمہ اللہ، گو کہ انتقال مدینہ میں ہوا ان کا، تو یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ علی بن المدینی رحمہ اللہ جب ہمارے پاس آتے، اذا قدم علینا اظہر السنہ، جب ہمارے پاس بغداد میں آتے تھے تو سنت کا اظہار، یعنی مطلب اہل السنہ والجماعہ کا جو عقیدہ، جو شیخین کے جو فضائل وغیرہ ہیں، کہ علی بن ابی طالب کے جو فضائل ہیں وغیرہ، وہ بیان کیا کرتے تھے، اور اہل السنہ والجماعہ کا جو عام موقف ہے، صدیق اکبر کی فضیلت ہو، عمر بن خطاب کی فضیلت ہو، حاجت نہیں تھی، خالص سلفی عالم دین، ایک مستقل پورا ڈھانچہ جو سلفیت کا ہے وہ بغداد میں، کیونکہ سب وہاں پر سلفی علماء تھے۔ لیکن جب وہ بصرہ، جاتے تو پھر وہاں پر اظہر التشیع، اظہر التشیع، اس لیے کہ وہاں پر جو ہے مطلب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وغیرہ کے سلسلے میں کافی باتیں بیان کی جاتی تھیں، یا تو انہوں نے جو ہے اس کو تقویت پہنچائی، یعنی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے متعلق ان کے فضائل بیان کیے، علی بن ابی طالب کی گھروانے کے فضائل بیان کیے، فاطمہ کے فضائل بیان کیے، حسنین کے فضائل بیان کیے رضی اللہ عنہ، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بھی ان کے فضائل مطلب نص سے ثابت ہیں، رسول اللہ سے ثابت ہیں۔ آپ اس غلط فہمی میں مت آئیے کہ آپ ان کے تعلق سے کچھ زبان سے کچھ بول دیں آپ، تو یہ چیز آپ کو وہاں بیان کرنا پڑا۔ تو آج یہ صورت حال نہیں ہے کہ ہم ناصبیت سے متعلق کوئی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیں گے کہ اردو والی اور انگریزی والی جو ویب سائٹ ہیں، اس میں ناصبیت کی جو تہمت جو لگتی ہے، آپ دیکھو امام بخاری کو، دیگر محدثین کو، دیگر علماء کو، امام ابو حنیفہ کو خاص کر، ناصبیت ایشیا کی ویب سائٹ میں آپ کو بکثرت ملے گا آپ کو، بلکہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے متعلق تو ناصبیت کی اتنی بوچھار ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ شیخ سلیمان ابن صالح الخراشی کی اتنی زخیم کتاب آئی ہے کہ جو ہے ابن تیمیہ تھا لم یکن ناصبین، ابن تیمیہ تھا لم یکن ناصبین، کتاب کا نام ہی، یعنی ابن تیمیہ رحمہ اللہ کیا کرتے ہیں منہاج السنہ نبویہ میں، کمال کا آپ کا جو اسلوب ہوتا ہے ماشاء اللہ، آپ نے شیعہ پر رد کیا، آپ نے ناصبیت سے متعلق جو وہ علی بن ابی طالب کی، فاطمہ سے متعلق، خاص کر علی بن ابی طالب پر جو ان کے جو مطلب انداز گفتگو کا، ان کا ناصبیت کا، اس کو ہو بہو نقل کرتے ہیں، نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں شیعت سے، کیا تمہارے اندر اتنا دم ہے کہ ان کا رد کر سکیں آپ ان کا رد کر سکتے ہیں؟ کہا کہ ہم ہی ہیں جو جیسا آپ کا رد کر رہے ہیں، ہم ان کا بھی رد کر سکتے ہیں، آپ رد نہیں کر سکتے ان کا۔ جیسے کہتے ہیں کہ تم نے ابوبکر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے متعلق فضائل سے متعلق کیا بات کرتے ہیں شیعہ؟ کہتے ہیں کہ شیعہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے جب اللہ کے رسول نے ان کے دور میں کہا تھا تو کہا تھا، اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد سب مرتد بن گئے۔ کہا کہ ناصبیت بھی تو یہی کہتے ہیں، اہل النواصب یہی کہتے ہیں کہ علی بن ابی طالب کے جتنے بھی فضائل ہیں اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد وہ مرتد ہو گئے، دین سے نکل گئے، وہ اب وہ فضائل ان کے حق میں نہیں ہیں۔ کیا جواب ہے آپ کا ان کے پاس؟ وہ آپ ہی کی زبان میں گفتگو کر رہے ہیں، ایسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ ہو بہو نقل کرتے، بولو کہ پہلے رد کر کے دکھاؤ، بولتے ہیں ان کے دلائل ہیں، رد کر کے دکھاؤ۔ اور بہت سارے اعتراضات وہ ہوتے ہیں جو شیعہ کے علم میں نہیں ہوتے، ابن تیمیہ نقل کرتے ہیں ان کو، بولتے ہیں کہ آپ رد کر سکتے ہیں ان کا؟ کہا کہ ہم ہی رد کر سکتے ہیں، جیسے آپ کا ابھی تک ہم نے رد کیا ہے، ایسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں۔ تم نے جو ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے فضائل میں اتنے احادیث تم نے وضع کی ہیں، اتنے احادیث وضع کی ہیں۔ ابن الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ خلفائے راشدی، خلفائے اربعہ میں سب سے زیادہ فضائل تو انہی کے ثابت ہیں حدیث سے، علی بن ابی طالب کے، ان کے لیے کافی ہیں، لیکن اس پہ قانع نہیں ہوئی، اور بھی آپ نے فضائل بیان کیے۔ کہا کہ تم بالکل ویسے ہی ناصبیت نے، یعنی معاویہ بن ابی سفیان کے، پھر دیگر کے، انہوں نے از خود ایسی بہت سارے حدیثیں وضع کی ہیں، اب کیا جواب ہے؟ تم کس بیس پہ کہتے ہو کہ یہ موضوعات ہیں، یہ مغزوبات ہیں؟
किस चेहरा क्या चेहरा दिखाएंगे तुम नासिबियत को, है तुम्हारे पास, सामना कर सकते हो उनका? नहीं कर सकते। तुम अपने घर में बैठ के बोलते हो, वो उनके घर में बैठ के बोलते हैं। हम ही हैं जो तुम पे विरत करते हैं, उन पे विरत करते हैं। ये जो नासिबियत के इतने अकवाल, इतना जो नकल करते हैं इब्न तैमिया रहमहुल्लाह, और इतने उनके जो शुबहात वगैरह भी जो नकल करते हैं, तो गोया कि ऐसा नहीं है कि इनको धोखा हो गया, नहीं, वो उम्मत को ऐसा धोखा देना चाहते हैं। देखो नासिबी ही, समझ रहे हैं आप? ऐसे नहीं कि शिया को नहीं पता है ये इस वजह से नकल कर रहे हैं, सब पता है, बस यूं ही नकल करते हैं बस बतलाने के लिए। तो बहरहाल ये चीज़ें थी, हमको इस सिलसिले में समझने की ज़रूरत है। और मैं एक बहैसियत एक तालिबे इल्म के, दीन पढ़ने पढ़ाने वाले के अतबार से, मेरे मुझे और आपको ये ख़ास तौर पर ये बात कहता हूँ मैं आपसे कि ये जो तावील मुख्तलिफ हदीस है इब्न कुतैबा दीनवारी रहमहुल्लाह की, इमाम बुखारी मुस्लिम के तिलमीज़ हैं, बड़े अजीम आलिम दीन, उनकी किताब का आप मुकदमा पढ़ करके देखें, जिसमें वो ये बतलाते हैं कि कैसे लोग अपने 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 नज़रिए के लिए अहादीस से इस्तेमाल करते हैं। यानी खवारिज ने मखसूस अहादीस को लिया, शिया ने मखसूस अहादीस को लिया, मुर्जिया ने मखसूस अहादीस को लिया, सभी हदीसों को नज़रअंदाज किया। अहलुस सुन्नत वल जमा ने सभी हदीसों को लेते हैं, सभी पर अपना ईमान रखते हैं। किस तरह से इन्होंने अपने अपने मतलब मतालिब से मुतालिक इन्होंने अहादीस को ली, ये एक ज़रूर पढ़ेगा मुकदमा, बहुत बहुत मुफीद, बहुत मुफीद। नंबर दो, खसूसी तौर पर इमाम हाकिम रहमतुल्लाह ने अल-मुस्तदरक अल-सहीहैन की किताब फ़ज़ाइल सहाबा का बिल्कुल आगाज़ पढ़ करके देखिए, जिसमें उन्होंने अपने उस्ताद हाफिज़ इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह के हवाले से लिखा है कि हाफिज़ इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह ने कहा कि जिन लोगों ने क्या किया कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को बिल्कुल ही मतलब एक एक, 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 एक उनकी ज़िंदगी पर कदह की, ऐब लगा दिया उनको, उनकी उनकी अदालत को साकित करने की कोशिश की। क्यों? इसलिए कि अबू हुरैरा की अदालत को मान जाएँ, उनकी सहाबियत को ले लें और उनके तदयन को ले लें, तो फिर गोया के पूरे दीन को लेना पड़ेगा उनसे। अब उनको साकित एतवार करार दे दो, उनसे मिलने वाली पूरी मरवियात को आप जो है साकित करार देंगे, तो फिर आप जो है मतलब उन अहादीस ही को दीन का हिस्से से निकाल देंगे, तो फिर आप आज़ाद हो जाएंगे, फिर आप जैसे चाहे गुफ्तगू करो। अब उस मुकदमे को पढ़िएगा, जिसकी वजह से देखो एक तरफ इन्होंने सिद्दीक़ अकबर उमर बिन खत्ताब दीगर सहाबा की अदालत को साकित किया, तो दीन मिलेगा कहाँ से आपको? या नासिबियत ने खवारिज ने अली बिन अबी तालिब को या दीगर को जब इन्होंने काफिर करार दिया, तो दीन मिलेगा कहाँ से आपका? कितनी खतूरत है इसके अंदर। चलिए मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। आखिरी बात वो ये है कि क्या जो नवासिब है, नासिबियत है, क्या हम उनको काफिर करार देंगे? ये एक अहम मसला है। हालांकि ये जो मकालातुल इस्लामीन जेके वहाँ शायद वहाँ पर रखी हुई किताब है अबुल हसन अल अशारी रहमहुल्लाह की, जो आपकी अहलुस सुन्नत वल जमा के नहज को इख्तियार करने के बाद जो है तरतीब दी गई किताब है मकालातुल इस्लामीन, ये किताब जो देख रहे हैं आप, तो इस किताब में मकालात यानी खवारिज का क्या नज़रिया है, खवारिज के क्या अखवाल हैं उनके, तो उसमें आपने लिखा, आप देखिए कि खवारिज वो हैं जिन्होंने यानी अजमातुल खवारिज अला इकफार अली बिन अबी तालिब, कि अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के तकफीर में यानी खवारिज का यानी बाकायदा इजमा है इस बात पर। इतनी ख़तरनाक चीज़ है, यानी खवारिज ने कुल्ली तौर पर अली बिन अबी तालिब को काफिर करार दिया, अल्लाह अकबर, कुल सहाबा को। शिया ने अहले बैत के अलावा कुल सहाबा को काफिर, मुर्तद, मुनाफिक करार दिया, और वो सारे अहादीस की तदबीक दी कि कल क़यामत के दिन अल्लाह के तो धुतकार पिलाना चाहेंगे, फरिश्ते बोलेंगे कि ये आपके बाद दीन से फिर गए, तो क्या कि यही वो लोग हैं, इस तरह की तदबीक देने लगे ये लोग। मैं कहना ये चाह रहा हूँ आपको कि इन्होंने सहाबा को कुल्ली तौर पर काफिर कहा, लेकिन सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन ने कभी भी जवाब ने खवारिज की कुल्ली तौर पर उनकी तकफीर नहीं की। देखिए मैं आपको दो बातें पढ़ करके सुना के अपनी बात को मैं ख़त्म कर देता हूँ। ये जो मजमूल फतावा है इब्न तैमिया रहमतुल्लाह का, अब देखो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कितनी सफाई के साथ इस मसले को लिखा है। सफ़ा नंबर 500, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह जो है यानी खवारिज की तकफीर से मुतालिक लिखते हैं कि व अम्मा तकफीरुहुम व तखलीदुहुम फ़फ़ीही अयज़न लिल उलमाई क़ौलान मशहूरान व हुमा रिवायतान अन अहमद वल क़ौलान फ़िल खवारिज वल मारिकीन मिन अल हुरूरिया वल राफ़िज़ा व नहवहुम वस सहीह أن هذه الأقوال التي يقولونها التي يعلم أنها مخالفة لما جاء به الرسول, यानी जो खवारिज से मुतालिक इख्तलाफ है कि खवारिज को क्या कहा जाएगा, हालांकि खवारिज ने पूरे सहाबा की तकफीर की, तो खवारिज को क्या कहा जाएगा?
کہا کہ خوارج سے متعلق تکفیر والی جو بات آتی ہے کہا کہ وہ تو صحیح نہیں ہے۔ یعنی بس اتنی سی بات ہے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے پورے کہنے کا انداز یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے، وَكَذَلِكَ أَفْعَالُهُمْ الَّتِي هِيَ مِنْ جِنْسِ أَفْعَالِ الْكُفَّارِ بِالْمُسْلِمِينَ هِيَ كُفْرٌ أَيْضًا وَقَدْ ذَكَرْتُ دَلَائِلَ ذِكْرَ ذَلِكَ فِي غَيْرِ هَذَا الْمَوْضِعِ لَكِنَّ تَكْفِيرَ الْوَاحِدِ المعين منهم والحكم بتقليده في النار موقوف على ثبوت شروط التكفير وانتفاء موانعه فإن نطلق القول بنصوص الوعد والوعيد والتكفير والتفسيق ولا نحكم للمعين بدخوله في ذلك العام حتى يقوم فيه المقتضى الذي لا معارض له۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو وعید کی جو نصوص آئے ہیں نا، جو ایسا کرے گا وہ کافر ہے، جو ایسا کرے گا وہ کافر ہے، جو ایسا کرے گا وہ کافر ہے، ہم عمومی نصوص تو یہی کریں گے، جو ایسا کرے گا وہ کافر ہے۔ اب ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ جنہوں نے صحابہ کو کافر قرار دیا صحابہ کی عدالت سے متعلق کہ وہ جہنم میں جائیں گے ہمیشہ کے لیے، اور ایک مسلمان سے متعلق اس کو حلال سمجھ کے ہم یہ کہیں گے ایک مسلمان کو، بھائی یہ مسلمان نہیں کافر ہے اس کو قتل کرو، ایک مسلمان کے خون کو جو حلال سمجھتا ہے اس سے متعلق جو نصوص آئے ہیں عمومی طور پر ہم وہ کہیں گے کہ یہ تو کفر ہے، لیکن فرد فرد سے متعلق بھی یہ کافر، اب یہ کافر یہ نام لے کر کے جب بولنا پڑے تب جا کر کے اس کی شروط ہیں اور کچھ موانع ہیں، یہ موانع بھی نہیں ہیں وہ شروط اس پر منطبق ہوتے ہیں، تب جا کر کے ہم فرد کی تکفیر کریں گے۔ ابن تیمیہ نے یہ بات کی، اس لیے کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جب خوارج نے کلی طور پر سب مل کر کے علی بن ابی طالب کی تکفیر کی تو جواب میں علی بن ابی طالب نے کسی خوارج میں سے کسی کی بھی تکفیر نہیں کی ہے، یا کسی صحابی نے ان کی تکفیر نہیں کی ہے رضی اللہ عنہ اجمعین، بلکہ خوارج کے پیچھے نماز پڑھی ہے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے مدینہ میں عثمان بن عفان کے حیات میں، تو یہ چیز ہے کہ صحابہ نے ان کی تکفیر نہیں کی۔ اب دیکھیں ایک اور جگہ پر ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے، دیکھیں ابن تیمیہ کہتے ہیں رحمہ اللہ، فَإِنَّ الْأُمَّةَ مُتَّفِقُونَ عَلَى ذَمِّ الْخَوَارِجِ وَتَضْلِيلِهِمْ، خوارج کی مذمت میں، خوارج کے گمراہ کر کے کہنے میں امت مسلمہ تو متفق ہے، وَإِنَّمَا تَنَازَعُوا فِي تَكْفِيرِهِمْ وَإِنَّمَا تَنَازَعُوا فِي تَكْفِيرِهِمْ عَلَى قَوْلَيْنِ مَشْهُورَيْنِ فِي مَذْهَبِ مَالِكٍ فِي مَذْهَبِ مَالِكٍ وَأَحْمَدَ وَفِي مَذْهَبِ الشَّافِعِيِّ أَيْضًا نِزَاعٌ فِي كُفْرِهِمْ۔ اس کے بعد ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جو نظریہ ہے ان کی تکفیر کے سلسلے میں، بعض اہل علم کہتے ہیں کہ وہ بغات ہیں، باغی قسم کے لوگ ہیں، باغی لوگ، سورۃ الحجرات میں ہی نہیں، اگر کسی نے بغاوت کر لی ہے تو سب مل کے ان کا یہ کریں، لیکن ان کو کافر نہیں کہا اللہ رب العالمین نے، تو وہ بغات ہیں۔ والثانی انہم کفار کل مرتدین، بعض نے کہا کہ وہ مرتد ہیں، وہ مرتد کی طرح کافر ہیں وہ، یعنی ان کا آغاز ہی میں ان کا قتل کیا جا سکتا ہے، انہیں قید بھی کیا جا سکتا ہے اور جو ہے ان کا پیچھا بھی کیا جا سکتا ہے، اگر کسی کا کنٹرول ہو گیا کسی خارجی پر تو ان سے توبہ کروائی جائے گی، توبہ کرتے ہیں تو مرتد کی طرح ان کی وہ اسلام میں آ جائیں گی، نہیں کرتے ہیں تو انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ بہرحال ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے آخر میں تو یہ بات لکھی ہے کہ ان کی تکفیر سے متعلق تو ہم بات نہیں کہیں گے کہ فرد فرد سے متعلق، اور عمومی معنی میں بھی پورے خوارج سے متعلق کافر کہا ہو کسی نے، اہل السنہ والجماعہ کا یہی نظریہ ہے، یہی مطلب موقف ہے کہ کلی طور پر ان کی تکفیر وغیرہ تو نہیں کی جائے گی۔ یہ باتیں تھیں جو خوارج سے متعلق، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں جو الناسبیت ہے، الناسبیہ ہے، اہل النواسب ہیں، ان کا جو موقف ہے، ان کی جو غلطی ہوئی ہے، ان سے جو خطا ہوئی ہے، اس سے متعلق واقف ہونے، اس سے بچنے اور ان سے بیزارگی کا اظہار کرنے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے، اور النواسب سے متعلق ہمیں اچھی طرح بات واضح ہو جانی چاہیے کہ نواسب کا جو جرم ہے یقیناً بہت بڑا جرم ہے، لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، یہی بات اہم سمجھنے کی ہے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نواسب کا جو شر ہے اس سے کہیں زیادہ بڑا شر جو ہے روافض کا ہے، اس لیے کہ نواسب نے تو علی بن ابی طالب کی تکفیر کی، تکفیر تو نہیں کی سبھوں نے، جیسے خوارج نے تکفیر کی ویسے انہوں نے تکفیر نہیں کی، تفسیق ان کو فاسق قرار دیا نواسب نے، لیکن انہوں نے کہا ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہ نواسب نے تو تفسیق کی یا تکفیر بھی کی تو علی بن ابی طالب کی، جبکہ انہوں نے ان سے بھی زیادہ بڑا مرتبہ رکھنے والے ابوبکر عمر کے جو ہے انہوں نے تکفیر کی، تو ان کا شر ان سے بھی زیادہ بڑا ہو جاتا ہے، ایسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے منہاج السنہ النبویہ میں یہ بات لکھی ہے۔ تو ناسبیت کا اچھی طرح موقف سمجھ میں آیا آپ کو،
जी, इस मैंने बिल्कुल तारुफी बात आपके सामने रखी है, इसको रख कर के आप थोड़ा सा मुताला करेंगे आप इंशाल्लाह बात वाजह होगी। आज के दौर में नासिबियत से मुतालिक बात, जैसे खवारिज का मामला है, शिया का मामला है, नासिबियत की इस्तिलाह के तौर पर कोई फिक्रा लेके उठा हो ऐसे आपको नहीं मिलेगा, इससे मुतालिक कोई कार्रवाई हो रही हो ऐसी बात आपको नहीं मिलेगी। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि शिया उम्मत मुस्लिमा को की बदज़नी फैलाने के लिए, उम्मत मुस्लिमा से मुतालिक वो चूंकि शियाईत के रद्द में जितने भी आते हैं सबको एक दायरे में रख करके वो नासिबियत की बात करते हैं, कि ये जिससे नतीजे पे ये बात आती है, आम मुसलमान मुतासिर हो जाता है कि अच्छा अच्छा ये लोग अबू बकर उमर को ये जो अबू बकर उमर की करते हैं उसको तो सामने नहीं लाते, बस देखो इन्होंने अली बिन अबी तालिब को ऐसे कहा, नासिबियत ने ऐसे कहा, नासिबियत ने ऐसे कहा, जिसे ये लाजिम आता है कि जो है अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु से मुतालिक जिस तरह से नासिबियत का जुर्म था वो पूरे आलू सुन्ना को एक ही जुमरे में ला के उम्मत के सामने ऐसा चेहरा दिखाते हैं। ये ऐसा नहीं कि ये धोखा खा चुके हैं, ये धोखा देते हैं। बस इस नुक्ते नज़र से मैंने बात आपके सामने रखी है कि आप जब जाएंगे इनके जो दुरूस वगैरह होते हैं इसमें, क्योंकि इस्तिलाहात को समझना बहुत ज़रूरी है। शेख सालेह बिन अब्दुल अज़ीज़ आले शेख हफ़िज़ाहुल्लाह वो उनके जो दुरूस हैं इल्म से मुतालिक उसमें बात लिखते हैं कि तालिबे इल्म को वक्त के जिस दौर में वो जी रहा है उस दौर के इस्तिलाहात से वाकिफ़ होना ज़रूरी है उसके लिए, बात वाज़ेह हो गया आपको। वरना आप देखेंगे कि जिस मजलिस में बैठेंगे उनके मखसूस इस्तिलाहात होंगे, आप अगर उन इस्तिलाहात को नहीं जानेंगे तो आप अपने तई माना ले लेंगे, वो अपने तई माना ले लेंगे, एक अच्छा लफ्ज़ होगा लेकिन कुरान का लफ्ज़ होगा, हदीस से लफ्ज़ होगा, नबवी लफ्ज़ होगा, लेकिन उनके पास वो मखसूस किस्म की इस्तिलाह होगी, वो अगर हम उससे वाकिफ़ नहीं हो पाएंगे तो फिर हम समझेंगे कि ये तो अहले सुन्नत वल जमा के लोग हैं। नहीं, इस्तिलाहात आप जैसे बातिल के जो जो इस्तिलाहात हैं उनकी ज़ुबानी उनकी तहरीरों में वो एक लफ्ज़ में इशारा करके निकल जाएंगे, उनके मकतब फ़िक्र के लोग उनके हम मशरब लोग उसकी पूरी उसात के साथ उसको समझ लेंगे, हम अगर उससे वाकिफ़ नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं हम खिदा के और जो धोखे के शिकार हो जाएंगे और हम समझेंगे कि तो इस लफ्ज़ में तो क्या रखा है, नहीं ऐसा नहीं, तो बात इसकी नहीं है। तो ये इन इस्तिलाहात को समझना चाहिए। तो शिया जो है उनके पास नासिबियत के अंदर बहुत वसी दायरा है, वो सभी को उसमें ले लेते हैं, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। तो हम आखिरी एक लफ्ज़ में हम शिया से भी बेजार हैं जो शेखैन की तकफीर करते हैं और अहले बैत के अलावा सभी सहाबा की तकफीर करते हैं। हम खवारिज से भी बेजार हैं जिन्होंने अबू बकर उमर की खिलाफत को तो तस्लीम करते हैं लेकिन उस वक्त वो फ़िक्रा था ही नहीं, वो उस्मान बिन अफ़ान के दौर में वो फ़िक्रा शुरू हुआ, फिर तेज़ी आई, इन्होंने अली बिन अबी तालिब को और दीगर सहाबा को इन्होंने तकफीर की, हम इससे भी बेजार हैं। और हम नासिबियत से भी बेजार हैं जिन्होंने उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत को भी तस्लीम किया और उनको भी एक अच्छा मुसलमान जाना, अच्छा खलीफा जाना, लेकिन अली बिन अबी तालिब की तकफीर की और सिर्फ अहले बैत की तकफीर की उन्होंने, ये बात बड़ी अहम है। और मुआविया बिन अबी सुफियान की, फिर उन्होंने जो है मतलब उनकी उनका साथ दिया, लेकिन सिर्फ अली बिन अबी तालिब और अहले बैत उनका जो खानवादा है उनके ख़िलाफ़ इन्होंने एक सियासी तौर पर महाज आरई की। तो हम इनसे भी बेजार हैं, इनसे भी बेजार हैं और जो भी मुनहरिफ जो जमाते हैं हम सभी से बरात का इजहार करते हैं। अल्लाह सुबहाना व ताला हमें वो दीन जो अल्लाह के रसूल को देकर के भेजा अलैहिस्सलाम जो सलफ़ियत है अल्लाह ताला उस पर हमें साबित कदम रखे, अल्लाह ताला उसी पर हमारी हमें हुस्ने खातिमा नसीब फरमाए। कोई सवाल है, हम अपनी बात ख़त्म करें, मैं समझता हूँ बिल्कुल मौकेबाज है, ख़त्म करें इंशाल्लाह। हाँ जी, असल में शिया और रवाफिज़ में फ़र्क की अगर बात करते हैं तो शिया एक उमूमी माने में, इसलिए कि अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के अहद खिलाफत में जिन्होंने अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु का साथ दिया, कहा कि हम शियान अली हैं, हम आपके असहाब हैं, व इन्ना मिन शियाति ला इब्राहिम, बस आपके साथ देने के सिलसिले में उसमें वो तासुब और जो है मतलब कुछ ऐसा अनसुर नहीं था, क्योंकि उनमें सहाबा भी थे, सहाबा के अलावा के जो लोग थे खवारिज मतलब वो लोग जिन्होंने मतलब अली बिन अबी तालिब के नाम पर जो सबाइयत का शिकार हुए, सबाइयत का जो शिकार हुए उन्होंने मतलब ये फ़िक्र आम किया, वरना सहाबा की ज़ुबानी शियान अली ना जश्ता था ना उसके ना उससे वो आशना भी थे। तो ये लोग जो जो सबाइयत के जो शिकार हुए तो उन्होंने मतलब ये इस फिक्र को काम किया, लेकिन उन्होंने आगाज़ के तौर पर अबू बकर उमर की फजीलत को कभी उन्होंने मतलब छुटलाया नहीं। इसलिए इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं कि नासिबियत जिस तरह से अबू बकर उमर की फजीलत को तस्लीम करते हैं वैसे तो आगाज़ में शिया ने भी तस्लीम किया, उनको भी इनकार नहीं है उससे,
زیدیہ ایک فرقہ ہے معلوم ہے شیعیت میں، وہ ابو بکر عمر کی فضیلت کو مانتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ شیعہ کی جو کتابیں چھپی ہیں، میں چونکہ تفصیل گفتگو کرنے کا میں سوچا نہیں تھا، تعارفی کلمات تھی میری، تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے زیدیت کو بھی یعنی ناصبیت کے حصے میں لا کر کے شمار کیا ہے، اس لیے کہ وہ ابو بکر عمر کی فضیلت کو مانتے ہیں۔ بات واضح ہوئی آپ کو؟ تو روافض وہ خاص ان غالی قسم کے شیعہ کو کہا جاتا ہے جنہوں نے ابو بکر عمر کی خلافت کو رفض کیا، انہوں نے جو ہے مطلب ان کی فضائل کو رفض کیا، دھتکارا انہوں نے، رد کیا انہوں نے۔ تو یہ ہے اثنا عشریہ، یہ سب روافض ہیں جو آج پوری دنیا کے اندر شیعہ ہیں۔ کبیرہ گناہ کا جو مرتکب ہوتا ہے اس کی تکفیر صرف خوارج نے کی ہے، ان مسائل میں کبھی گئے نہیں نواسب، اہل النواسب، یہ فرق ہے ان دونوں میں، گرچہ کہ النواسب من الخوارج۔ جی، ان کا جو بگاڑ آیا ہے نواسب کا عقیدے کے موضوع پر کہنے کے بجائے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سیاسی نقطہ نظر سے یہ اس کے شکار ہوئے، لیکن یہ ایک عقدی مسئلہ ہے، صحابہ سے محبت عقیدے میں داخل ہے، تو لیکن یہ جس نقطہ نظر سے گئے اس میں، وہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، وہ ایک سیاسی مسئلہ۔ اگر دینی نقطہ نظر سے بات ہوتی تو کس بنیاد پر وہ علی بن ابی طالب کی طرف سے آنے والے فضائل اور اہل بیت کی جو فضائل کیوں کر نہیں مان رہے ہیں، کس بنیاد پر؟ ہم نفس کے شکار ہیں، تو سیاسی نقطہ نظر سے ان کا وہ فکرہ بنا۔ بعد میں پھر جب آدمی کسی معتقدات کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر اندھا بن جاتا ہے، اسی لیے انہوں نے وضع کرنے کی بھی سوچی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے خلاف میں حدیثیں، جہاں ان کے فضائل کو جو ہے رد کیا، وہیں پر جو وضع کی حدیثیں ان کے خلاف میں۔ تو اصل کے اعتبار سے خوارج ہوں شیعہ ہوں، سیاسی نقطہ نظر سے پنپنے والی جماعتیں ہیں، پھر جو ہے مطلب مسلمانوں کے اندر وہی پنپ سکتے ہیں جو ایک اعتقادات کی بنیاد پر، دین کی بنیاد پر آئے ہیں، ورنہ سیاسی نقطہ نظر سے ہو تو پھر وہ ان کے لیے وہ قوت نہیں مل پائے گی ان کو۔ شیعہ جو تھے خالص سیاسی نقطہ نظر کا پلیٹ فارم ہے ان کا، دین کے نام پہ گفتگو نہیں کریں گے تو ایک مسلمان جائے گا کیوں ان کے پاس، بگاڑ آئے گا کیسے؟ تو انہوں نے دین کے ہی حوالے سے اس کو سامنے رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ختم کریں انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔